فلسطين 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 أنت في إسرائيل أنت في إسرائيل أنت في بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہائیتی رحم کرنے والا ہے آج لدھیانہ کی اتحاسک جامع مسجد سے ایک کینڈل مارچ جو ہے وہ فلسطین کے مظلوم لوگوں کے حق کے اندر نکالا گیا ہے کیونکہ پچھلے دس دن سے لگاتار غازہ میں اسرائیل کا جو آتنکواد ہے جس میں بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے اور آج سے دو دن پہلے جو اسپتال کے اوپر اسرائیل کا اٹیک ہوا جس میں 500 لوگ جس میں ڈاکٹر بھی ہیں مریض بھی ہیں اسپتال کا سٹاف بھی ہے 500 کے 500 لوگ جس میں مارے گئے پوری دنیا کے سامنے اس بات کا پیغام دینے کے لیے کہ اسرائیل جو آتنکواد وہاں مچا رہا ہے اس کے لیے سب لوگوں کو کنڈیمڈ کرنا چاہیے اور دنیا کے جو وشو کا بھائی چارہ ہے اس میں یہ بات جانی چاہیے کہ اسرائیل نے بالکل ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح فلسطین کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے اور آج فلسطین کے غریب لوگوں کو مظلوم لوگوں کو عورتوں کو بچوں کو بوڑھوں کو جس طرح ہوائی حملوں کے اندر مارا جا رہا ہے اس کے لیے پورے وشو سمودائے کا چپ رہنا جو ہے وہ شرم کی بات ہوگی اس لیے اس جنگ کو یہ نہ سمجھا جائے کہ اس کو دھرم کے آدھار پر لڑا جا رہا ہے بلکہ دو بڑی طاقتیں جو ہیں وہ دادا گیری کر کے کسی کو ان کے گھر سے نکالنا چاہتے ہیں بس یہی سندیش اور میں پنجاب کے سبھی لوگوں سے آج گزارش کرتا ہوں کہ فلسطین کے بند کرو بچوں کا قتل بند کرو یا رسول اللہ یا رسول اللہ رہنما ہندو مسلم سکھ عیسائی ہندو مسلم سکھ عیسائی ہندو مسلم سکھ عیسائی نعرہ تکبیر بچوں کا قتل بند کرو بچوں کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تکبیر فلسطین آن تکی اسرائیل بچوں کا قتل بند کرو بچوں کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو نعرہ رسالت نعرہ تکبیر فلسطین زندہ باد آن تک اسرائیل
بچے کا قتل بند کرو بچے کا قتل بند کرو بچے کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت رہبر و رہنما رہبر و رہنما رہبر و رہنما رہبر و رہنما مصطفی مصطفی نعرہ تکبیر اللہ اکبر ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہے بھائی بھائی ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہے بھائی بھائی ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہے بھائی بھائی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر فلسطین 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 زندہ باد آن تک اسرائیل مردہ باد آن تک اسرائیل مردہ باد آن تک اسرائیل مردہ باد بچوں کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو بچوں کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو بچوں کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو آن تک اسرائیل زندہ باد بچوں کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو بچوں کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر رہبر و رہنما مصطفی مصطفی رہبر و رہنما مصطفی مصطفی رہبر و رہنما رہبر و رہنما نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر فلسطین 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 آن تک اسرائیل بھائی جتنے بھی ساتھی ہیں اپنے اپنے موبائل کے ٹور چلا رہے اپنے اپنے موبائل کے ٹور چلا رہے سب ساتھی جن کے پاس موم بتی نہیں ہے اپنے اپنے موبائل کے ٹور چلا لے جن کے پاس موبائل ہے موم بتی نہیں ہے اپنے اپنے موبائل کی ٹور جلا لے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر فلسطین زندہ باد فلسطین زندہ باد فلسطین زندہ باد آن تک اسرائیل مردہ باد آن تک اسرائیل مردہ باد بچوں کا قتل بند کرو بند کرو بچوں کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو بچوں کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو نعرہ رسالت زندہ باد نعرہ تکبیر
نعرہ تکبیر فلسطین آن تک اسرائیل آن تک اسرائیل بچوں کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو نعرہ رسالت نعرہ تکبیر فلسطین آن تک اسرائیل بچوں کا قتل بند کرو نعرہ تکبیر فلسطین زندہ باد مردہ باد بچوں کا قتل بند کرو مصطفی رہبر و رہنما نعرہ رسالت یا رسول اللہ فلسطین زندہ باد آن تک اسرائیل مردہ باد بچوں کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو نعرہ تکبیر اللہ اکبر رہبر و رہنما مصطفی ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہے بھائی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ
فلسطين زندہ باد فلسطين زندہ باد فلسطين زندہ باد فلسطين زندہ باد انت في اسرائيل انت في اسرائيل انت في اسرائيل بچے کا قتل بند کرو بچے کا قتل بند کرو بچوں کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر فلسطین زندہ باد فلسطین زندہ باد فلسطین زندہ باد فلسطین زندہ باد آنتکی اسرائیل مردہ آباد آنتکی اسرائیل مردہ آباد آنتکی اسرائیل مردہ آباد آنتکی اسرائیل بچے کا قتل بند کرو بچوں کا قتل بند کرو فیروز گاڑی بولو اس کو نکال لو رین جائے گا اتنا زندہ باد کون لے گیا ببلو پاس ہے یہ ببلو کا بازا لگ رہا ہے نہیں اس کو بولو کا بھی اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر فلسطین زندہ باد فلسطین زندہ باد فلسطین زندہ باد آنتکی اسرائیل مردہ باد آنتکی اسرائیل مردہ باد آنتکی اسرائیل مردہ باد بچوں کا قتل بند کرو بچوں کا قتل بند کرو بچے کا قتل بند کرو بچے کا قتل بند کرو چلتے رہے بھائی بابو چلتے رہو تھوڑا چلتے رہے بھائی بچے کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو عوام کا قتل بند کرو بند کرو بند کرو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر فلسطین زندہ آباد فلسطین زندہ آباد فلسطین زندہ آباد عثمان بھائی کا آواز آ رہا ہے مصطفی
بند کرو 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 I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to
وأنا أشتغل